القرآن يوحدنا لطريق الخير يوجهنا الله تعالى أنزله ورسول الله معلم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم. یہاں سے مصنف رحمۃ اللہ علیہ باقاعدہ اپنی کتاب کا آغاز کر رہے ہیں، اور حدیث شریف کی اتباع کرتے ہوئے انہوں نے اپنی کتاب کا آغاز بسملہ سے کیا ہے، یعنی بسم اللہ الرحمن الرحیم سے. مشہور حدیث ہے، کل امر ذی بال لم یبدأ ببسم اللہ فهو اخطأ وابتر. اس کا ترجمہ یہ ہے کہ کوئی بھی عظیم الشان اور بڑا کام اگر اللہ تعالیٰ کے نام کے ساتھ شروع نہیں کیا جاتا تو وہ کام دم بریدہ ہوتا ہے، ناقص ہوتا ہے، اس کام کے اندر برکت نہیں ہوتی. اس کے بعد جو عبارت نیچے آ رہی ہے، قال الشیخ العلامۃ الرحلۃ شیخ الاسلام علم العالم، یہاں سے لے کے یہاں تک. یہ مصنف رحمۃ اللہ علیہ یعنی حافظ ابن حجر رحمۃ اللہ علیہ کی عبارت نہیں ہے، بلکہ ان کے کسی شاگرد نے، کسی بات کے کسی تلمیذ نے یہ عبارت کا اضافہ کر دیا ہے، اور اس عبارت کے اندر انہوں نے صاحب کتاب اپنے استاد حافظ ابن حجر رحمۃ اللہ علیہ کی بڑائی اور خوبیوں کو بیان کیا ہے. تو یہ اصلی عبارت نہیں ہے، اور متقدمین کی کتابوں میں ایسا بکثرت ہوتا تھا کہ ان کے تلامذہ بعد میں کچھ اضافہ کر دیا کرتے تھے اپنے استاد کے اچھے اچھے لقب دے دیا کرتے تھے، تاکہ پڑھنے والے کو ان کی مصنف کی عظمت شان کا اندازہ ہو جائے. تو قال الشیخ العلامۃ الرحلۃ، کہہ رہے کہ شیخ کے لغوی معنی بوڑھے کے آتے ہیں، اور لغتاً اس کا اطلاق اس شخص پر ہوتا ہے جس پر عمر رسیدگی کے اسباب ظاہر ہو چکے ہیں، اور کبھی کبھی وہ اس شخص پر بھی ہوتا ہے جس پر عظمت و احترام کے آثار نمایاں ہوں، خواہ عمر اس کی کم ہو. تو عام طور پر جو بڑے بڑے مصنف ہوتے ہیں اور ان کا کارنامہ بڑا ہوتا ہے، ان کی تصنیفات بڑی بڑی تصنیفات ہوتی ہیں، ان پر بھی شیخ کا اطلاق کر دیا جاتا ہے تبسعاً. اس کے بعد علامہ کا معنی ہے جاننے والا، اور رحلت کہتے ہیں ایسا عالم جس کے پاس لوگ دور دراز سے سفر کر کے آئیں. اور شیخ الاسلام اس کا مطلب ہوگا اسلام کا شیخ. عالم العالم اس کا مطلب ہوگا بڑا آدمی. تو کہہ رہے ہیں قال الشیخ العلامۃ رحلۃ شیخ الاسلام عالم العالم، شیخ علامہ رحلہ شیخ الاسلام اور بہت بڑے عالم دین شہاب الدین، جن کا لقب شہاب الدین ہے، یہ ان کا لقب ہے حافظ ابن حجر عسقلانی کا، اور ابو الفضل جو ہے ان کی کنیت ہے، احمد ان کا نام ہے، اور علی ان کے والد کا نام ہے، محمد ان کے دادا کا نام ہے. تو کہہ رہے کہ شیخ علامہ رحلہ شیخ الاسلام بڑے عالم دین شہاب الدین ابو الفضل احمد ابن علی ابن محمد عسقلانی الشہید ابن حجر، جو ابن حجر کے نام سے مشہور تھے اور جو مسلکاً شافعی تھے، فصح اللہ فی مدتہ، یہ جملہ معترضہ ہے. اللہ تعالیٰ ان کی عمر میں اضافہ کرے، وعاد المسلمین من برکتہ، اور مسلمانوں کو ان کی برکتوں سے مستفیض فرمائے، یہ جملہ معترضہ ہے. تو یہ یہاں سے لے کے یہاں تک عبارت جو ہے یہ کسی شاگرد کی طرف سے اضافہ کیا گیا ہے، اور یہ مختلف نسخوں میں مختلف الفاظ کے ساتھ ہے. یہ تو عربی نسخہ ہے، یعنی عالم عرب سے چھپا ہوا ہے، ہمارا جو ہندوستانی نسخہ ہے اس کے اندر یہ عبارت کچھ الگ ہے. میرے کہ ایک عبارت کے ایک کتاب عبارت کے حصے میں
اصلی کتاب کے جو الفاظ ہیں آگے آ رہے ہیں، الحمد للہ الذی لم یزل عالما قدیرا، یہ ساری کتاب میں جو ہے حمد اللہ سے بھی کتاب کا آغاز کیا ہے. حمد اللہ یعنی اللہ تعالیٰ کی تعریف، تمام تعریف و صلی اللہ کے لیے. لم یزل عالما قدیرا، جو ہمیشہ سے جاننے والا اور قدرت والا ہے. حیاً قیوماً سمیعاً بصیرا، جو زندہ ہے، تھامنے والا ہے، سننے والا اور دیکھنے والا ہے. واشهد ان لا الہ الا اللہ وحدہ لا شریک له، اور میں گواہی دیتا ہوں کہ اللہ کے سوا کوئی معبود نہیں ہے، وہ تنہ تنہا ہے، اس کا کوئی شریک نہیں ہے. اکبرہ تکبیرا، اور میں اس کی بڑائی بیان کرتا ہوں. وصلی اللہ علی سیدنا محمد الذی ارسلہ الی الناس کافتا بشیرا و نذیرا، اور درود و سلام ہو ہمارے سردار محمد صلی اللہ علیہ وسلم پر، جن کو اللہ تعالیٰ نے تمام لوگوں کی طرف خوشخبری دینے والا اور ڈرانے والا بنا کر بھیجا ہے. وعلی آلہ محمد و صحبہ وسلم تسلیما کثیرا، اور محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی آل اولاد پر، ان کے صحابہ پر، اور ان پر بہت زیادہ سلامتی ہو. یہ خطبہ کتاب مکمل یہاں پر. اس کے بعد مصنف کا پیش لفظ ہے. پیش لفظ کے اندر مصنف رحمۃ اللہ علیہ اپنی کتاب کی وجہ تالیف اور کتاب کے بارے میں کچھ باتیں بتلاتے ہیں، تو یہاں صاحب کتاب نے بتلایا ہے. کہہ رہے ہیں اما بعد، حمد و صلاۃ کے بعد، فَإِنَّ التَّصَانِيفَ فِي اصْطِلَاحِ أَهْلِ الْحَدِيثِ قَدْ كَثُرَتْ لِلْأَئِمَّةِ بِالْقَدِيمِ وَالْحَدِيثِ، کہہ رہے کہ تصنیفات فِي اصْطِلَاحِ أَهْلِ الْحَدِيثِ، علم حدیث کی اصطلاح میں، قَدْ كَثُرَتْ لِلْأَئِمَّةِ بِالْقَدِيمِ وَالْحَدِيثِ، بہت زیادہ ہو چکی ہیں. لِلْأَئِمَّةِ فِي الْقَدِيمِ وَالْحَدِيثِ، نئے اور پرانے ائمہ کی. تو حمد و صلاۃ کے بعد بلا شبہ زمانہ قدیم اور جدید کے ائمہ کرام کی علم حدیث، علم اصول حدیث میں بہت تصانیف ہو چکی ہے. یعنی صاحب کتاب کہہ رہے ہیں کہ جو ہمارا زمانہ ہے 800 ہجری کے آس پاس شیخ ابن حجر کا زمانہ ہے، جیسے کہ ہمارے زمانے تک اگر دیکھا جائے تو علم اصول حدیث میں بہت ساری جو کتابیں لکھی جا چکی ہیں. کچھ پرانے علماء نے لکھی ہے اور کچھ ہمارے زمانے کے نئے علماء نے لکھی ہے. اب ان کی کچھ تفصیلات دے رہے ہیں. کہہ رہے کہ علم حدیث میں سب سے پہلے کتاب لکھنے والے کون ہیں؟ فَمِنْ أَوَّلِ مَنْ صَنَّفَ فِي ذَلِكَ الْقَاضِي أَبُو مُحَمَّدٍ الرَّامَهُرْمُزِيُّ، کہہ رہے ہیں اس علم میں سب سے پہلے تصنیف کرنے والے قاضی ابو محمد رام ہرمزی ہیں. یہ بہت بڑے عالم دین تھے، اور ان کا جو شہر تھا رام ہرمز، یہ تھا خوزستان کے اندر. فی کتاب ہی، تو اس فن کے اندر، اس علم میں سب سے پہلے تصنیف کرنے والے قاضی ابو محمد رام ہرمزی ہیں. فی کتاب ہی، انہوں نے اپنی کتاب المحدث الفاصل کے اندر، یعنی المحدث الفاصل کے نام سے کتاب لکھی سب سے پہلے اس علم کے اندر، اس فن کے اندر. لیکن کہہ رہے شیخ، لیکنہ لم یستوعب، لیکن انہوں نے تمام اصطلاحات کا استيعاب نہ کیا. یعنی قاضی رام الرمزی تو کوئی تو شرف حاصل ہے، فضیلت حاصل ہے کہ سب سے پہلے انہوں نے اس فن کے اندر کتاب لکھی ہے، لیکن اس فن کے تمام اصطلاحات کو انہوں نے اپنی کتاب میں جمع نہیں کیا، جمع نہ کر سکے. اور ایسا ہوتا ہے اس لیے کہ کسی بھی فن کی شروعات ہوتی ہے تو اس فن کو پورے طور پر سمیٹنا ممکن نہیں ہوتا ہے، اس لیے کہ مواد اتنے زیادہ نہیں ہوتے ہیں آدمی کے پاس. والحاکم ابو عبداللہ النیسابوری، کہہ رہے اور اسی طرح اس فن کے اندر دوسری کتاب لکھنے والے امام حاکم، جن کی کنیت ابو عبداللہ تھی، جو نیشہ پور کرنے والے تھے، وہ بھی ہے. لیکنہ لم یحذب ولم یرتب،
لیکن ان کی کتاب لیکن اپنی کتاب کو مہذب اور مرتب انداز میں پیش نہیں کر سکے. یعنی حاکم کی کتاب, حاکم محمود اللہ کی جو کتاب تھی, اس کے اندر ایک تو ان کی ترتیب جو ہے مناسب نہیں تھی, جو علم حدیث کے مسائل ہیں اس کو وہ ترتیب وار پیش نہیں کر سکے تھے, اور ساتھ ہی ساتھ حشو و زوائد سے کی بھرمار تھی ان کی کتاب کے اندر, جن چیزوں کی ضرورت نہیں تھی اس کو بھی انہوں نے کتاب کے اندر شامل کر لیا تھا. وَتَلَاهُ أَبُو نُعَيْمٍ الْأَصْفَهَانِيُّ, کہہ رہے ہیں اس کے بعد ابو نُعَيْم نُعَيْم اصفہانی آئے, فَعَمِلَ عَلَى كِتَابِهِ, اور انہوں نے حاکم کی کتاب پر کام کیا, مستخرجن, اس کا مستخرجن بھی پڑھ سکتے ہیں, مستخرجن پڑھ سکتے, مستخرجن استخراج کا, وَأَبْقَى أَشْيَاءَ لِلْمُتَعَقِّبِ, تاہم وہ بعد والوں کے لیے بہت کچھ چھوڑ گئے. تو ابو نعیم اصفہانی نے کوئی مستقل کتاب نہیں لکھی, کوئی مستقل دستیر نہیں تھی, بس وہ حاکم ابو اللہ کی نشاپوری جو کتاب تھی اس پر انہوں نے استخراج کا کام کیا. لیکن پھر بھی وہ اس علم کے تمام مسائل کو جمع نہیں کر سکے, بہت ساری چیزیں چھوڑ گئی جس پر کام کرنے کی ضرورت تھی, مستقل تصنیف کی ضرورت تھی. کہہ رہے ہیں ثم جاء بعدهم الخطیب ابو بکر البغدادی, پھر ان سب کے بعد حافظ خطیب ابو بکر بغدادی ہے, جو خطیب بغدادی کے نام سے مشہور ہوئے. فصنف فی قوانین روایت کتابا, چنانچہ انہوں نے قوانین روایت, قوانین روایت یعنی اصول حدیث, چنانچہ انہوں نے اصول حدیث کے اندر ایک کتاب لکھی جس کا نام انہوں نے رکھا الکفایہ, اور فی آدابہا, اور انہوں نے آداب روایت کے سلسلے میں کتاب لکھی, یعنی اس فن کو کس کن اصول و آداب کے ساتھ پڑھنا چاہیے اس سلسلے میں کتاب لکھی, اس کا نام رکھا سماہ الجامع لآداب الشیخ والسامع, سماہ الجامع لآداب الشیخ والسامع, اس کا نام رکھا الجامع لآداب الشیخ والسامع. اور اس کے بعد خطیب بغدادی نے اس کو اپنا میدان بنا لیا, اور اسی فن کے اندر کتابیں, مستقل کتابیں لکھتے رہتے ہیں. وَقَلَّ فَنٌّ مِّن فُنُونِ الْحَدِيثِ إِلَّا وَقَصَّرْنَا فِيهِ كِتَابًا مُفَرَدًا, کہہ رہے ہیں کہ اور انہوں نے علوم حدیث میں سے ہر فن میں ایک تصنیف لکھی, اور کم ہو گیا علم حدیث علوم حدیث میں سے ہر علم الا وقصنا فی کتاب مفرد, مگر انہوں نے اس کے اندر ایک مستقل کتاب لکھی. تو اس کا آسان ترجمہ کریں گے کہ خطیب بغدادی نے علوم حدیث میں سے ہر فن کے اندر, ہر علم کے اندر ایک مستقل کتاب لکھی. یہاں تک کہ علماء نے لکھا ہے کہ خطیب بغدادی نے علم حدیث کے 65 علوم میں سے تقریباً ہر علم پر, ہر فن پر ایک کتاب لکھی تھی, اور بعض علم پر, بعض فن پر تو انہوں نے کئی کی کتابیں لکھی. تو ان کی اس خدمات کی وجہ سے متأخرین, بعد میں جو علماء آئے اس میں سے ایک عالم ہیں, ایک محدث ہیں, جن کا نام ہے ابو بکر ابن نقطہ. فکان کما قال الحافظ ابو بکر ابن نقطہ, تو خطیب بغدادی کے متعلق حافظ ابو بکر ابن نقطہ نے یہ کہا ہے کل من انصف, جو بھی انصاف سے کام لے گا, علیمہ, وہ اس بات کو جان لے گا کہ ان المحدثین بعد الخطیب عیال علی کتبہ, کہ خطیب کے بعد تمام علماء اصول حدیث خطیب کی کتاب پر اعتماد کرتے ہیں. یعنی بعد میں جتنے بھی علماء آئے, جتنے انہوں نے کتاب لکھی, سب نے خطیب بغدادی کی کتاب سے استفادہ کیا, اور اس کے محتاج, اس کے بغیر وہ کچھ بھی نہیں لکھ سکتے, تو محتاج ہیں. اور بعض دیگر محدثین نے کہا ہے کہ خطیب ابو بکر بغدادی رحمۃ اللہ علیہ یہ خاتمۃ المتأخرین, اور یعنی متأخرین کے سلسلے کو ختم کرنے والے تھے, اور اس کے بعد جو ہے
یعنی خاتمۃ المتقدمین، متقدمین کے سلسلہ ختم کریں، متقدمین مطلب سب سے آخری علماء تھے، ان کے بعد جو ہے پھر متاخرین کا سلسلہ شروع ہوا. ثم جاء بعض من تأخر عن الخطیب، پھر اس کے بعد چند متاخرین علماء آئے. فأخذ من هذا العلم نصیب، اور انہوں نے اس علم سے اپنا حصہ حاصل کیا. فجمع القاضی، یعنی اس فن کے اندر متاخرین علماء نے کتاب لکھی. فجمع القاضی عیاض کتابا، چنانچہ قاضی عیاض نے ایک کتاب لکھی، کتابا لطیفا، ایک بہترین کتاب لکھی. سماہ العلماء، اور اس کا نام انہوں نے العلماء رکھا. اسی طرح متاخرین علماء میں سے محدثین میں سے ایک اور بڑے عالم دین ہیں، وہ ابو حفص المیان جیو، اور حافظ ابو حفص میان جی نے یہ کتاب لکھی، یعنی ایک مختصر سا جز لکھا، رسالہ لکھا. سماہ، اس کا نام انہوں نے رکھا ما لا یسع المحدث جہلہ، اس کتاب کا نام تھا. وامثال ذلك من التصانيف التي اشتهرت، کہہ رہے ہیں اور اس کے علاوہ ان جیسی بہت سی کتابیں ہیں جو اس فن کے اندر لکھی ہے علماء متاخرین نے. التي اشتهرت، جو جنہوں نے شہرت پائی. وبسطت، اور بعض کتابیں ایسی تھیں جو تفصیلی تھی، پھیلی ہوئی تھی، یعنی مفصل کتابیں تھیں. لیتوفر علمها، تاکہ ان کا علم زیادہ ہو. واختصرت، اور بعض کتابیں مختصر تھی. لیتیسر فهمها، تاکہ آسانی سے سمجھ میں آ جائے. تو مختلف مقصد کو سامنے رکھ کے اس فن کے اندر کتابیں لکھی. بعض علماء نے جو ہے طویل کتابیں لکھی تاکہ جو ہے جس کو تفصیلی مسائل کا علم چاہیے وہ حاصل ہو جائے. بعض علماء نے جو ہے مختصر کتابیں لکھی تاکہ جس کو حفظ کرنا ہو اس علم کے مسائل کو وہ اس کو حفظ کر لے اور آسانی سمجھ لیں. الا ان جاء الحافظ الفقیہ تقی الدین ابو عمرو، ابو عمرو عثمان بن صلاح ابن صلاح ابن صلاح عبد الرحمن الشہزوری، کیا سلسلہ چلتا رہا. الا ان جاء الحافظ الفقیہ تقی الدین، یہاں تک کہ حافظ فقی تقی الدین آئے، جن کی کنیت ابو عمرو تھی، جن کا نام عثمان تھا، ان کے والد کا نام صلاح تھا. ابو عمرو عثمان بن صلاح عبد الرحمن الشہزوری، اور یہ شہزور کے رہنے والے تھے، یہ آئے اور ان کو مختصر نام سے جو یاد کیا جاتا ہے حافظ بن صلاح کے نام سے یاد کیا جاتا ہے. چنانچہ محدثین کے درمیان وہ حافظ بن صلاح سے مشہور ہوئے. نذیر دمشق، جو دمشق میں جو ہے رہنے والے تو شہزور کے تھے، اور انہوں اور یہ دمشق کے اندر آ کر انہوں نے فروکش دمشق کے اندر فروکش ہوئے، مقیم ہوئے. اور اس کے بعد جو ایک مشہور ادارہ ہے اس زمانے کے اندر، اس کا نام مدرسہ اشرفیہ تھا، اس کے شیخ الحدیث مقرر ہوئے. فجمع، اس کے بعد جملہ معتز ہے، لما ولی تدریس الحدیث بالمدرسہ الاشرفیہ، جب ان کو مدرسہ اشرفیہ کے اندر علم حدیث پڑھانے کی ذمہ داری سونپی گئی. فجمع کتاب المشہور، تو انہوں نے اپنی مشہور کتاب لکھی. فحذف فنونہ، تو انہوں نے اس علم کے فنون کو محذف کیا. واملاہ شیئن بعد شیئن، اور حسب ضرورت تھوڑا تھوڑا کر کے طلبہ کے سامنے اس فن کا املا کرانا شروع کیا. اب چونکہ ان کی مستقل تصنیف نہیں تھی، بلکہ وہ طلبہ کے سامنے جو ہے علم حدیث، علم اصول حدیث کو املا کر کے جو ہے پڑھاتے تھے، تو اس کے اندر جو ہے تصنیف والی شان پیدا نہیں ہوئی، تدریس والی شان پیدا ہوئی. کہہ رہے فلہذا لم يحصل ترتیبہ علی الوضع المناسب، کہہ رہے ہیں کہ اسی وجہ سے یہ کتاب جو ہے مقدمہ اصلاح جو بعد میں مشہور ہوئی، مناسب منہج اور طریقے پر مرتب نہیں ہو سکی. فلہذا لم يحصل ترتیب علی الوضع المناسب، اسی لیے ان کی کتاب، ان کی کتاب یعنی مقدمہ اصلاح حافظ اصلاح کی
مناسب منحج اور طریقے پر مرتب نہ ہو سکے۔ واعتنا بتصانیف الخطیب المفرقہ، کہہ رہے ہیں اور انہوں نے اس میں خطیب کی مختلف تصانیف پر اعتماد کیا، فجمع شتات مقاصدہا، چنانچہ ان کی تصانیف کے منتشر مقصود مواد کو اکٹھا کیا، وضم الیہا من غیرہا نخب فوائدہا، اور اس کے ساتھ اس کے علاوہ کئی مفید مضامین کا اضافہ کیا۔ یعنی انہوں نے اپنی کتاب کے اندر، مقدمہ کے اندر، ایک تو خطیب بغدادی کی کتابوں سے استفادہ کیا۔ ظاہر سی بات ہے کہ خطیب بغدادی کے بغیر جو ہے کوئی بھی متأخرین علماء کچھ بھی یعنی کوئی تصنیف یا کوئی درس نہیں دے سکتا ہے، ان سے استفادے کا محتاج ہے۔ اور ساتھ ہی ساتھ میں انہوں نے اپنی طرف سے بہت سارے منتخب چیزوں کا اضافہ کیا۔ فاستمع فی کتابہ ما تفرق فی غیرہ، کہہ رہے ہیں کہ اس کا فائدہ یہ ہوا کہ انہوں نے اپنی کتاب کے اندر، اپنے مقدمہ کے اندر ان تمام چیزوں کو جمع کر دیا جو دوسری کتابوں کے اندر منتشر تھا۔ یعنی ایک طالب علم کو پڑھنے کے لیے کئی کئی کتابوں کا مطالعہ کرنا پڑتا تھا، مضامین، مختلف مضامین کے لیے، اور اس کو انہوں نے اپنی کتاب ایک ہی کتاب میں ایک جگہ اکٹھا کر دیا۔ فلہذا عکف الناس علیہ، کہہ رہے اس کا نتیجہ یہ ہوا کہ لوگ یعنی علماء اس پر ٹوٹ پڑے، یعنی بس وہ کتاب مشہور ہو گئی، اور کسی کو علم حدیث پڑھنا ہے، علم اصول حدیث پڑھنا ہے، بس مقدمہ ابن اصلاح پڑھ لو، اور لوگوں نے جو اس پر کام کرنا بھی شروع کیا۔ وسارو بسیرہ، اور انہوں نے اس مقدمے کے منہج کو اپنایا، چنانچہ اسی کو بنیاد بنا کر جو ہے مختلف انداز میں علم اصول حدیث میں کتابیں لکھی گئی۔ فلا یقصا کم ناظم لہ و مختصر، تو کہہ رہے ہیں کہ بس یہ شمار سے بالا تر ہو گیا، کم ناظم لہ، کہ اس مقدمے کو کتنے ہی لوگ بصورت نظم پیش کرنے والے ہو گئے، و مختصرین، اور کتنے لوگ ہی بصورت اختصار پیش کرنے والے ہو گئے، وہ مستدرکن علیہ، اور کتنے لوگ اس پر استدراک کرنے والے ہو گئے، وہ مختصرین، اور کتنے لوگ جو ہے اس کی فروغ داشتوں کی تلافی کرنے والے ہو گئے، وہ معارضین لہو و منتصرین، اور کتنے لوگ اس پر اعتراض کرنے والے ہوئے، اور کتنے لوگ اس پر جواب دینے والے ہو گئے۔ تو لوگ جو ہے اس کتاب کی خدمت پر ٹوٹ پڑے۔ کچھ انہوں نے جو اسے نظم کے اندر اس کے مضامین کو منظوم انداز کے اندر پیش کیا تاکہ طلب نظم کو حفظ کرنا جو ہے نثر کے مقابلے میں آسان ہوتا ہے، اور کچھ لوگوں نے جو ہے اس کو مختصراً جو ہے متن نثر کے اندر ہی مگر مختصراً جو ہے متن تیار کر لیا تاکہ طلبہ اس کو حفظ کر سکیں۔ کتنے لوگوں نے جو ہے کیا کہ اس کے اندر جو ان کو کمیاں نظر آئی کہ ہاں یہ چیز بھی شامل ہونی چاہیے، تو دوسری کتابوں سے لے کر اس کے اندر شامل کر دیا، اور کچھ لوگ ہوئے جنہوں نے کہا کہ نہیں اس کے اندر یہ کمیاں رہ گئی ہیں، یہ جو انہوں نے جو ہے مضمون بیان کیا ہے یہ قابل اعتماد نہیں ہے، اور کچھ لوگوں نے جو ان کی بعض مضامین پر مسائل پہ اعتراض کیا، تو بعض دوسرے لوگ جو ان کے معید تھے انہوں نے اس اعتراض کا جواب دیا، اور اس سلسلہ چلتا رہا یہاں تک کہ اب سن 800 ہجری یعنی حافظ ابن حجر کا زمانہ آ گیا۔ کہہ رہے فسألنی بعض الاخوانی ان الخص لهم المهم من ذلك، کہنے کہ مجھ سے میرے بعض بھائیوں اس میں طلبہ نے یہ درخواست کی، یہ مطالبہ کیا کہ میں ان کے لیے اس یعنی مقدمہ مسئلہ کے مضامین کی اہم چیزوں کی تلخیص کر دوں۔ یعنی طلبہ زمانہ جب گزر گیا ایک زمانہ، تو یہ فطرت کا نظام ہے کہ آدمی ایک چیز سے جو ہے عادی ہو جاتا ہے، تو اب اس کو ایک نئی دوسری نئی چیز کی ضرورت پڑتی ہے۔ تو لوگوں نے کہا کہ جو ہے ایسا ہے، حافظ نے جیسے کہا طلبہ نے کہ ہم تو اس مقدمے کو بڑھتے آ رہے ہیں، اب ایسا کیجیے کہ اس کی تلخیص کر دیجیے، آپ بھی ایک جو ہے مختصر سا متن تیار کر دیجیے۔ کہہ رہے فلخصتہ فی اوراق لطیفۃ، چنانچہ میں نے اس کی تلخیص کی چند لطیف صفحات کے اندر،
یعنی ایک مختصر سا رسالہ جو ہے میں نے تیار کیا. سمیت ہوا اس کا نام میں نے رکھا تھا نخبۃ الفکر فی مستوی اہل الاثر. اور یہ رسالہ جو ہے میں نے جو ہے جو مختصراً تلخیص کر کے طلبہ کے سامنے پیش کر دیا. اعلیٰ ترتیب ابتکرتہ, کہہ رہے ہیں کہ یہ تلخیص جو میں نے کیا ایسی ترتیب پر کیا جس کا میں خود ہی موجد تھا, یعنی اس سے پہلے کسی نے اس انداز میں جو ہے کوئی مختصر رسالہ نہیں لکھا تھا, بالکل میں نے انوکھے انداز کے اندر کیا تھا. وسبیل انتہستہ, اور ایسے نحو اور طریقے پر جسے میں نے خود ہی وضع کیا تھا. ماما ضممت الیہ من شوارد الفرائد وزوائد الفوائد, کہہ رہے اس کے ساتھ ساتھ میں نے کچھ ایسے مضامین کا اضافہ کر دیا جو کہ دوسری کتب سے بدکے ہوئے تھے. شوارد اشارت ان کی جمع ہے, اور یہ بدکے ہوئے اونٹ کو کہتے ہیں. یہاں مراد یہ ہے کہ میں نے اس مختصر سے رسالے کے اندر نخبۃ الفکر کے اندر ایسے نقطے, ایسے لطیف نقطے بھی شامل کیے تھے جو ذہن سے کافی بعید تھے, دور تھے, اور اس بعد کی وجہ سے ان کے حاصل کرنا مشکل ہوتا ہے, جیسے بدکے ووٹ کو پکڑنا مشکل ہوتا ہے. وزوائد الفوائد, اور اس کچھ جو ہے مزید فائدے تھے. فراغی بھائی لگی اب جو ہے نخبۃ الفکر طلبہ پڑھنے لگے, اور پڑھتے پڑھتے جو ہے اس سے بھی سیر ہو گئے, اس لیے کہ مختصر سا رسالہ تھا اور ان کو جو ہے مزید علم کی ضرورت تھی. کہہ رہے فرغب الیہ ثانیا ان عزا علیہ شرحا یحل رموزہا, پھر مجھ سے طلبہ نے دوبارہ یہ درخواست کی کہ میں اس متن کی ایک ایسی شرح لکھوں یحل رموزہا جو اس کے اشارات کو حل کر دے, ویفتح کنوزہا اور اس کے خزانے کو کھول دے, ویوضح ما خفی علی المبتدی من ذالک, اور اس میں سے جو چیزیں مبتدی طلبہ سے مخفی رہ گئی ہیں اس کو واضح کر دے, اس لیے کہ وہ متن جو ہے ذہین طلبہ کے لیے تو مفید ہے مگر جو مبتدی طلبہ ہوتے ہیں ان کے لیے مفید نہیں ہوتی. کہ فاجبتہ الی سوالہ, تو میں نے ان کی درخواست کو قبول کیا. رجاء الاندراج فی تلک المسالک, اس امید پر کہ میرا نام بھی ان مسالک میں درج ہو جائے, میرا نام ان مسالک میں درج ہو جائے, یعنی مؤلفین کے فہرست میں میرا نام بھی شامل ہو جائے. علم حدیث میں لکھنے والے جو مؤلفین ہیں ان میں میرا نام بھی شامل ہو جائے. رجاء الاندراج فی تلک المسالک, ان مسالک میں میرا نام شامل ہو جائے, مؤلفین کی فہرست میرا شامل ہو جائے اس امید پر. فبالغت فی شرحها فی الایضاح والتوجیہ والتوجیہ, آپ یہ کہہ رہے ہیں کہ اس شرح کے فبالغت فی شرحها فی الایضاح, اس کتاب کے شرح کے سلسلے میں میں نے الفاظ کی وضاحت, اور توجیہ کہتے ہیں لفظ کو اس کے مقصود کے لیے متوجہ کرنا, اور معنی کی تفہیم کے سلسلے میں خوب محنت کیا. ونبہت علی خفایا زوایاہا, اور میں نے اس کے پوشیدہ گوشوں کو کھول لیا. کیوں؟ لأن صاحب البیت ادرا بما فی, اس لیے کہ گھر کا مالک یہ زیادہ جانتا ہے جو اس کے گھر کے اندر ہے. اور جس طرح گھر کا جس آدمی میں مکان ہے گھر ہے, جو گھر کا مالک ہے وہ جانتا ہے کہ میرے گھر کے کس جگہ پر کیا چیز ہے, گھر کس انداز کے اندر بنا ہوا ہے. اسی طرح جو کتاب متن تھی وہ میری لکھی ہوئی تھی اور میں ہی اس کی شرح کر رہا تھا, تو مجھے معلوم تھا کہ اس کے کس مقام کو کس انداز کے اندر حل کرنا ہے. اب دیکھیں شرح لکھنے کا دو انداز ہوتا ہے. ایک انداز جو ہے جو عام طور پر چلتا ہے, عام مؤلفین کا مزاج شارحین کا مزاج ہوتا ہے کہ متن ہوتا ہے اوپر اور اس کے بعد نیچے اس کی شرح ہوتی ہے, جیسے شرح قائد ہے. دوسرا انداز یہ ہوتا ہے کہ
متن کو شرح کے درمیان گھسیڑ دیا جاتا ہے، داخل کر دیا جاتا ہے، یہاں تک کہ جو ہے متن اور شرح کو ممتاز کرنا مشکل ہو جاتا ہے. تو یہ بہت کم مؤلفین کا شارحین کا طریقہ کار ہوتا ہے، اور اسی طریقے کو حافظ ابن حجر رحمۃ اللہ علیہ نے اختیار کیا. کہہ رہے ہیں کہ وظہر علی ان ارادہ علی سورۃ البسط بسط الیق، کہہ رہے ہیں کہ مجھے یہ بات سمجھ میں آئی کہ اس شرح کو لکھنا علی سورۃ البسط خوب تفصیل کے ساتھ یہ زیادہ لائق ہے، وَدَمْجَهَا ضِمْنَ تَوْضِيحِ أَوْفَقُ، اور اس کے متن کو اس کے شرح میں بصورت تداخل اور تدمیج کے پیش کرنا زیادہ موافق ہے. فَسَلَكْتُ هَذِهِ الطَّرِيقَةَ، تو میں اسی طریقے پر چلا، الْقَلِيلَ السَّالِكَ، جس طریقے بہت کم لوگ چلتے ہیں. یہاں جو ہے خطبہ کتاب کے ساتھ ساتھ مصنف کا پیش لفظ تھا وہ مکمل ہوا. اب آگے جو ہے باضابطہ اور باقاعدہ علم اصول حدیث کے مسائل کو بیان کریں.